सिविक और करोला की जंग तो बहुत पुरानी थी। इस जंग में एक नया जो है एंट्रेंट भी आ गया था, वो था एलेंट्रा। एलेंट्रा पाकिस्तान में 6th जनरेशन लॉन्च करके 2000 सीसी इंजन के साथ इन दोनों गाड़ियों को कम्पीट कर रहा था। बट रिसेंटली होंडाई ने एलेंट्रा की 7th जनरेशन लॉन्च की और मैंने कहा आप लोगों के लिए एक कंपैरिजन वीडियो लेके आए कि इस टाइम पे अगर आपने सी सेगमेंट की सेडान लेनी है तो पाकिस्तान में क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है। टोयोटा की तरफ से ग्रैंडी जो है हमारे पास मुकाबले में खड़ी है, होंडाई की तरफ से एलेंट्रा की 7th जनरेशन है, और सिविक की तरफ से दो गाड़ियां हैं। क्योंकि लोग मुझे कहते हैं कि जी मैं सिविक के साथ ज्यादती करता हूं, तो इसलिए मैंने कहा कि होंडा के दोनों जो है ना वेरिएंट्स वो आपके सामने खड़ी किए जाएं। एक टर्बो आरएस है, एक नॉर्मल टर्बो है। इसके अलावा अगर हम जनरेशन की बात करें तो सिविक जो मेरे राइट पे खड़ी है पाकिस्तान में आने वाली 11th जनरेशन है। इसी तरह टोयोटा की अगर हम बात करें तो ये भी 11th जनरेशन है, जबकि होंडाई की जो एलेंट्रा है इसकी 7th जनरेशन पाकिस्तान में आ रही है। सो ये 10 साल से एक शेप चला रहे हैं, इनकी शेप अभी 3 साल से चल रही है, जबकि एलेंट्रा की शेप जो है वो अभी लेटेस्ट आई है। इन तीनों जो सी सेगमेंट की सेडान्स हैं, इनमें जो सबसे यूनिक चीज़ इस एलेंट्रा के अंदर है वो इसका हाइब्रिड इंजन है। बिकॉज बाकी जो है दोनों गाड़ियां आइस इंजन जिनको इंटरनल कंबशन इंजन कहते हैं वो है, उसके साथ हाइब्रिड मोटर नहीं है। इस गाड़ी के अंदर हाइब्रिड मोटर भी है। इसके साथ साथ ये पाकिस्तान की सबसे पहली सी सेगमेंट सेडान है जो कि हाइब्रिड के साथ ऑफर की गई है। तो होंडा एलेंट्रा ने एक लिहाज से वहां पे एक लीड ली है। तो जिस तरह टोयोटा की मैंने आपको बताया कि टोयोटा का ये डिज़ाइन तकरीबन 10 साल से चलता आ रहा है, और ये डिज़ाइन फिलॉसफी के अंदर और ओवरऑल आउटलुक में भी आपको नजर आता है। रीज़न बीइंग देखें, अगर आप इस गाड़ी में बहुत ज़्यादा क्रोम का यूज़ किया गया है, जबकि अगर हम होंडा की बात करें तो होंडा में आपको कहीं क्रोम नज़र नहीं आएगा। हर जगह पियानो ब्लैक जो कि आजकल की गाड़ियों में यूज़ होता है वो यूज़ किया गया है। इसी तरह अगर आप एलेंट्रा की बात करें, इसमें आप अगर मुश्किल से कोशिश करेंगे तो आपको शायद कहीं ये एक पट्टी मिलेगी, ये भी क्रोम नहीं है, इट्स सिल्वर इन कलर, तो आपको इस गाड़ी में भी क्रोम नजर नहीं आएगा। सो टू मच क्रोम इन करोला बिकॉज ऑफ बीइंग एन ओल्ड डिजाइन आई गेस। सो हम वीडियो में कोशिश ये करेंगे इनके पावर फिगर्स आपको बताएं, एंड पे आप प्राइस का कंपैरिजन भी कर सकते हैं। प्राइस कंपैरिजन के लिए आप पार्क व्हील्स के ऑन रोड प्राइस कैलकुलेटर पर भी जा सकते हैं। बिकॉज मैं हमेशा बात करता हूँ कि वीडियो जब भी बनेगी पाकिस्तान में गाड़ियों की प्राइसेस चेंज होती रहती हैं, तो आपको जिस दिन भी आप ये वीडियो देख रहे होंगे आप पार्क व्हील्स के ऑन रोड प्राइस कैलकुलेटर पर जाके इन डिफरेंट वेरियंट्स को आपस में कंपेयर कर सकते हैं। अगर हम लुक्स की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया था कि 10 साल से ये वाली लुक चल रही है टोयोटा की, बट ये इसका टॉप वेरिएंट है और इसकी प्राइस तकरीबन आपको ऑन रोड मेरा ख्याल है आज के दौर में अंडर 80 पड़ती है, 77 78 के करीब पड़ती है। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ अगर आपने कंपैरिजन करना हो तो इन चारों गाड़ियों में से सबसे मेरा ख्याल है सस्ती गाड़ी जो है ये है। इसमें 1800 सीसी इंजन होता है जिसके अंदर 7 स्पीड जो है CVT ट्रांसमिशन है। और अगर हम गाड़ी की बात करें तो इसके अंदर ये बॉडी किट भी जेन्युइन कंपनी की तरफ से आई हुई है, कोई आफ्टर मार्केट नहीं है। अलॉयज भी कंपनी की तरफ से आए, जिसके ऊपर इंपोर्टेड टायर है 16 इंच का। अगर बैक की तरफ चलें तो अगेन उसमें कोई लुक वाइज अगर हम देखें तो कोई खास चेंज नहीं है, सिवाय पिछली लाइट्स का चेंज था या डिफ्यूजर बम्पर का चेंज था। गाड़ी के अंदर सनरूफ आती है, इंटीरियर ब्लैक ऑप्शन दे दिया गया है। और अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें 3 एयर बैग आते हैं, एक पैसेंजर के लिए, एक जो है ड्राइवर के लिए, और एक नी एयर बैग है। डुअल जोन डिजिटल क्लाइमेट कंट्रोल है गाड़ी के अंदर, पैडल शिफ्टर्स मौजूद हैं, और लेदर का जो है इंटीरियर है। सीट्स जो है ऑल मैनुअल है। बेसिकली अगर हम बात करें जो इंटीरियर लेआउट है वो तकरीबन 10 साल से ऑलमोस्ट सेम है, सवाए एसी की जो ग्रिल्स हैं वो चेंज हुई थी, लेदर स्टिचिंग थोड़ी चेंज हुई थी। पहले सिंगल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आता था, इमोबिलाइजर के बगैर पहले उसकी चाबी थी, बट अब ये तमाम चीज़ें गाड़ी के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दी गई हैं। और इसकी जो सिटी के अंदर फ्यूल एवरेज तकरीबन आपको मिलती है वो 10 से 11 है, लॉन्ग के ऊपर 12 की एवरेज भी दे देती है अगर आप इसको प्यार से चलाएं। इससे अगर हम आगे आएँ तो होंडा की तरफ चलते हैं। होंडा जो है उसके 2 वेरिएंट मैंने आपको बताया यहाँ पे मौजूद हैं, एक टर्बो आरएस है, एक नॉर्मल टर्बो है। सो जो इसका बेस वेरिएंट है जिसको टर्बो नॉर्मल बोला जाता है, जो आरएस नहीं है, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन रहती है। तो दिस इज आरएस एंड दिस इज टर्बो। इसके अंदर 16 इंच के व्हील हैं, इसके अंदर 17 इंच के व्हील हैं, ये ज़रा एग्रेसिव व्हील हैं, ब्लैक आउट ज़्यादा है। इसका नॉर्मल जो है हाइपर फिनिश के साथ है। फ्रंट लुक तकरीबन सेम है, सवाए इसकी जो हेडलाइट्स हैं इनके अंदर प्रोजेक्शन हेडलैम्प है, जबकि इनके अंदर LEDs हैं, और DRL जो है वो दोनों के अंदर सेम है। शेप वाइज अगर कंपेयर किया जाए तो मुझे इसकी शेप जो है टोयोटा से बहुत ज़्यादा मॉडर्न भी लगती है, बहुत ज़्यादा स्पोर्टी भी लगती है, और ज़्यादा ट्रेंडी भी है। RS टर्बो की बात करें, इसके अंदर काफ़ी ऐसे फीचर हैं जो कि इन दोनों गाड़ियों में नहीं है, एलेंट्रा में भी नहीं है और टोयोटा में भी नहीं है। वो इसका एडास के जो फीचर हैं जिसको होंडा सेंसिंग बोलते हैं। होंडा सेंसिंग पैक जो है वो इस गाड़ी के अंदर मौजूद नहीं है बेस वेरिएंट में, लेकिन RS के अंदर है। सेंसिंग के अंदर आपके पास एडाप्टिव क्रूज आ जाता है, आपके पास ब्रेकिंग आ जाती है इमरजेंसी की, इसी तरह आपके पास जो है ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर आ जाता है, और इसकी काफ़ी ऐसी चीज़ें जो कि आपको ड्राइविंग एड करती हैं जो कि इस वेरिएंट में नहीं है। बाकी जो RS है इसके अंदर आपको ये पियानो ब्लैक फिनिश मिलेगी, दरवाज़ों के ऊपर भी, व्हील्स भी ब्लैक हैं, पीछे स्पॉइलर भी है। जबकि नॉर्मल टर्बो के अंदर आपको बॉडी कलर के हैंडल भी मिलेंगे, आपको जो साइड व्यू मिरर है वो भी नॉर्मल मिलेगा। शार्क फिन एंटीना इधर फिर पियानो ब्लैक में, इधर नॉर्मल बॉडी कलर में। इंटीरियर कलर की अगर बात करें तो टर्बो RS जो है
RS کا جو انٹیریئر ہے دیٹ از اگین بلیکڈ آؤٹ. آج کل ایک بلیک آؤٹ انٹیریئر کا جو ہے نا فیشن ہو گیا ہے, یہ بھی کپڑوں کے فیشن کی طرح ٹائم چینج ہوتے رہتے ہیں. تو اس کے انٹیریئر کو اگر دیکھیں تو انٹیریئر لے آؤٹ مجھے لگتا ہے اگین ٹویوٹا کے بعد اگر میں اس پہ بیٹھوں یا اس کو دیکھوں تو بڑا ماڈرن قسم کا اس کا انٹیریئر ہے. خاص طور پہ جو اس کے اے سی کے سوئچز ہیں وہ بڑا اسٹائلش ہیں, اس کی اے سی کی میش گرل جو ہے وہ بڑی خوبصورت ہے. سو انٹیریئر وائز آئی تھنک دس کار از بیٹر دین ٹویوٹا. اور سیٹس اس کی بھی مینول ہیں, لیدر لگا ہوا ہے, اس میں ریڈ سٹچنگ ہے ٹربو RS کے اندر. اگر ہم نارمل ٹربو کی بات کریں تو اس کے اندر بیج سیٹ ہے. ڈیش بورڈ کا لے آؤٹ سیم ہے بٹ جو بلیک ایڈیشن تھا وہ بلیک ایڈیشن نہیں ہے, اس میں بیج سیٹس ہیں, اگین مینول سیٹس ہیں. اے سی جو ہے ڈول زون کلائمیٹ کنٹرول ہے, میش گرل سیم ہے, آڈیو سسٹم سیم ہے. اور اگر بیک پہ چلیں تو اس کے اندر آپ کو میں نے بتایا تھا اسپوائلر آتا ہے جو کہ پیانو بلیک کے اندر ہے, اس کے اندر کوئی اسپوائلر نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس میں ڈول ایگزاسٹ آتا ہے RS کے اندر, اور نارمل ٹربو میں جو سنگل ایگزاسٹ ہے. اور اب چلتے ہیں تیسری گاڑی جو کہ اس کے کمپیریزن میں لیٹ آئی, لیکن ابھی میرے جسے کہتے ہیں نیو کمر ہے, لیکن ابھی آنے کے بعد 7th جنریشن اس کی جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم ان تینوں کو کمپیئر کریں, ایک تو سب سے نئی ہے, سب سے ماڈرن ہے, ہائبرڈ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر جو فیول اکانومی ہے وہ بھی بہتر ہے. فیول اکانومی کی بات ہو رہی تھی تو میں سیوک کی فیول اکانومی بھی آپ کو بتا دوں. ان دونوں گاڑیوں کے جو فیول اکانومی کے فگرز ہیں وہ بھی 10 سے 11 کلومیٹر جو ہے آپ کو شہر میں دیتے ہیں, اور جو ہائی وے کے اوپر ہے ڈپینڈنگ اپون یور ڈرائیو 12-13 ہی ہیں. سو فیول نمبر جو ہے وہ تقریباً دونوں گاڑیوں کے کامن ہے, اور اس کے اندر بھی 7 اسپیڈ CVT ہے. سو دونوں گاڑیوں کی فیول ایوریج سیم ہے, دونوں گاڑیوں کے گیئر 7 اسپیڈ CVT ہے. جبکہ ہم ادھر آ جائیں تو فیول میں اگر کراؤن دینا ہو تو دس کار از کمپلیٹ ونر. مطلب ان دونوں کی 10-10 کی ایوریج کو اکٹھا کر لیں تو یہ الینٹرا ہے, یہ شہر میں آپ کو جو ہے 24+ کی ایوریج دے رہی ہے, اور ہائی وے کے اوپر بھی تقریباً 20 کی ایوریج دے رہی ہے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا ایکسپرٹ ریویو نہیں دیکھا تو لگے ہوئے لنک پہ جا کے کلک کر سکتے ہیں. پرائس وائز دیکھا جائے تو اگین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ تقریباً 8 ملین کے اندر اندر آتی ہے. اس کا جو بیس ویریئنٹ ہے وہ 85 کے قریب ہے, یہ 1 کروڑ سم تھنگ کے قریب ہے. اور یہ جو ہنڈائی نشات نے ابھی نیا اس کا ویریئنٹ لانچ کیا ہے الینٹرا کا ہائبرڈ, یہ تقریباً 97 لاکھ روپیز کے اوپر ہے. پرائس میں اس سے مہنگا ہے, اس سے تھوڑا سا مہنگا ہے, اس سے سستی ہے. بٹ ایک چیز جو اس کو یونیک بناتی ہے وہ اگین میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کا ہائبرڈ ہونا ہے, اور اس کے فیول کے نمبرز جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ امپریسو ہیں. سو اگین جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر فیول اکانومی از اے کنسرن دین دس کار از اے کلیئر ونر. لکس کی اگر بات کریں تو اس کا جو فرنٹ ہے مجھے بہت ایگریسو لگتا ہے, کافی اسٹریٹ ہے. اگین ٹویوٹا کو میں نے آپ کو بتایا کہ دیکھ دیکھ کے عادت ہو گئی ہوئی ہے. الینٹرا کی جو پرانی شکل تھی وہ کافی عرصے تک ان سے کمپیٹ کرتی تھی بٹ تھوڑی اولڈی سی تھی, بٹ دس ون از اے ٹوٹلی ریویمپڈ شیپ. اور اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس کا پیرامیٹرک جو گرل ہے وہ گاڑی کے جو کٹس ہیں, اوور آل جو گاڑی کی شیپ ہے یہ بہت خوبصورت ہے. یہ گاڑی چوڑائی میں, لمبائی میں, ہر لحاظ سے ان دونوں گاڑیوں سے بڑی ہے. تو یہ گاڑی کی جو اگر ہائٹ ہے تو سیوک سے اگر ہم کمپیئر کریں تو 2 ملی میٹر نیچے ہے, جبکہ کرولا سے تقریباً 1 انچ ہائٹ میں کم ہے. باقی گراؤنڈ کلیئرنس وائز سیوک اور اس کا میرا خیال ہے قریب قریب ہی ہے. ٹویوٹا سے ذرا تھوڑا فرق ہے, ٹویوٹا کی گراؤنڈ کلیئرنس بہت کلیئر ہوتی ہے بٹ دیٹ از ناٹ این ایشو. ویلز اگر اس میں دیکھیں 16 انچ کے ہیں, اور اس کے اوپر بھی جو ہے امپورٹڈ ٹائر لگا ہوا ہے. سو دس از این امپورٹڈ ٹائر, اس میں بھی امپورٹڈ ٹائر ہیں, اور سیوک کے دونوں ویریئنٹ میں لوکل ٹائر ہیں. انٹیریئر کی اگر بات کریں تو اگین ویری ماڈرن اسٹائل. اگر آؤٹ آف 3 میں نے کمپیئر کرنا ہو تو انٹیریئر میں سب سے اوپر جو مجھے لگتا ہے ڈیزائننگ وائز وہ الینٹرا ہے. اس کے اندر بہت سی ایسی آپشن ہیں جو کہ ان دونوں گاڑیوں میں نہیں ہیں, جو کہ اس کیٹیگری کی, بلکہ مطلب یہی 3 گاڑیاں ہیں تو ان میں سے میرے خیال سے کئی جو ہے نا ون اپ پوائنٹس ہیں. اگر ہم دیکھیں اس گاڑی کے اندر الیکٹرک سیٹس ہیں, دونوں میں نہیں ہیں. لمبر سپورٹ ہے, دونوں میں نہیں ہے. اس گاڑی کے اندر ہیٹڈ وینٹیلیٹڈ سیٹس ہیں, وہ بھی ان دونوں میں نہیں ہیں. اس گاڑی کے اندر کمپنی فٹڈ وائرلیس چارجر ہے جو کہ ان دونوں میں نہیں ہے. سیوک والے آپشن دیتے ہیں کہ آپ نے 55,000 روپے ایکسٹرا دے کے آج کل لگانا ہو لگا لیں, بٹ اگین فیکٹری فٹڈ گاڑی میں وائرلیس چارجر نہیں آتا. اینڈرائڈ آٹو اور ایپل کار پلے جو ہے اس میں وائرلیس ہے, اس کے اندر وائرڈ ہے, اس طرف ابھی نہیں آیا. تو یہ کمپیریزن ہے. اسٹیئرنگ ویل بہت خوبصورت ہے, اس کا جو ڈیجیٹل کلسٹر ہے وہ میرا خیال ہے اپنی لیگ میں سب سے بڑا ہے. سو اس لحاظ سے بھی یہ بہتر ہے گاڑی. اور اگر کیپیسٹی وائز بھی دیکھا جائے تو میرے خیال سے سب سے زیادہ جو سٹنگ کیپیسٹی ہے وہ بھی اس گاڑی کے اندر ہے. اور اوور آل اگر لکس کی بات کریں, میرے خیال سے بائی لکس اگر ہم کمپیئر کریں, میری اگر پرسنل چوائس دیں تو نمبر 1 یہ ہوگی, نمبر 2 یہ ہوگی, نمبر 3 یہ ہوگی. فرنٹ کی بات کر رہا ہوں. بیک کی اگر لک بات کریں تو نمبر 1 یہ ہے, 2 یہ ہے, اور 3 وہ ہے. خیر لک از اے پرسنل میٹر کہ ہر بندے کو اپنی جو ہے نا اپنی چوائس پسند آتی ہے. تینوں گاڑیوں میں سن روف ہے, شارک فن اینٹینا ان دونوں کے اندر ہے. کامیابی کی ضمانت اس کے اندر نہیں ہے. اب پرفارمنس فگر کی طرف چلتے ہیں تو اگر ہم ہارس پاور کی بات کریں تو گرینڈی از 140, الینٹرا از 140 اینڈ سیوک ٹربو از 140. اور ہائیسٹ ہارس پاور کا اگر کراؤن دیں گے تو وہ ٹربو RS کو جائے گا جو کہ 170 کی طرف ہے. بٹ کہانی یہاں پہ ختم نہیں ہوتی.
صرف ایک فگر جو دیکھ کے فیصلہ نہیں کرنا. گاڑی کی جو ٹارک ہے, اگر ہم ٹارک کی بات کریں اوور اور آؤٹ پٹ کی بات کریں تو دس کار از اے کلیئر ونر الینٹرا. الینٹرا کے جو ٹارک کے فگر ہیں دس از 264, اور اگر ہم 0 to 100 کے فگر جو پارک ویل نے کیلکولیٹ کیے ہیں جو آپ کے سامنے اسکرین میں آ رہے ہیں, اس پہ بھی سب سے زیادہ کوئکسٹ کار آؤٹ آف دیز آل از الینٹرا. تو فیول اکانومی, کوئکسٹ وائز, بوتھ وائز یہ گاڑی جو ہے کلیئر ونر ہے. تو سب سے اینڈ پہ ایک اور چیز بڑا ڈیسائڈنگ فیکٹر ہوتا ہے کہ ٹوٹل نمبر آف ڈیلر شپس کہاں سے ہیں, کمپنی کتنی پرانی ہے. سو ٹوئٹا بینگ دا اولڈسٹ پلیئر ان پاکستان, ٹوئٹا کی تقریباً 57 ڈیلر شپ ہیں پورے پاکستان میں. اس کے بعد اگلا انٹرنٹ جو ہے وہ ہونڈا تھا. ہونڈا تقریباً 90s کے مڈ میں پاکستان میں آیا تھا, اور اس ہونڈا کی تقریباً 37 ڈیلر شپ ہیں پورے پاکستان میں. اور سب سے لیٹ آنے والا انٹرنٹ جو ہے ہونڈا نشاط موٹر تھا, ان کی تقریباً اس ٹائم پہ 24 ڈیلر شپ ہیں. سو ڈیلر شپ نیٹ ورک جو ہے وہ بھی ایک رول پلے کرتا ہے. اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ جی ٹوئٹا کی نئی شپ کب آئے گی, یہ 10 سال سے چل رہی ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ سیگمنٹ سی سیڈان کے اندر الینٹرا کی جو موو ہے بڑی ایک جو ہے نا پیوٹل ہے, بیکاز اس کے بعد اب میرا ایک پرسنل انالیسس یہ ہے کہ ٹوئٹا کا جب بھی نیا ویریئنٹ آئے گا یہ ہائبرڈ میں ہی لے کے آئیں گے, اور سیوک کی نئی ایٹریشن میں بھی شاید ہائبرڈ گاڑیاں آئیں. بٹ ابھی تک مارکیٹ کے اندر جو بھی ہمارے پاس نیوز ہے اس کے مطابق دونوں گاڑیوں میں کوئی چینج نہیں آنے والا, مائنر ماڈل چینج شاید آ جائے. سو دس از دا کمپیریزن رائٹ ناؤ. اگر آپ لوگوں نے بھی سی سیگمنٹ سیڈان لینی ہے تو یہ تینوں گاڑیوں کے ہم نے آپ کو بتا دیا کہ کمپیریزن میں فیول ایوریج میں کہاں پہ ہے, پرفارمنس فگرز پہ کہاں پہ ہیں, اور نمبر آف ڈیلر شپس پہ کہاں پہ ہیں. فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. پرائس جو ہے ایک ڈیسائڈنگ فیکٹر ضرور ہوگا. آپشن ان گاڑیوں کی جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا وہ بھی ٹائم چینج نہیں ہو سکتی ہیں. ابھی مارکیٹ میں آپشن یہی اویلیبل ہے. پرائس پاکستان میں ہر روز چینج ہوتی ہے, تو اگر آپ نے جب بھی ڈیسیجن لینا ہو تو گاڑی کی پرائس چیک کرنے کے لیے آپ پارک ویلز کے نیو پرائس سیکشن پہ جا سکتے ہیں. آن روڈ پرائس کیلکولیٹر کی مدد سے اپنے شہر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون سی گاڑی آپ کو رجسٹر کرا کے آن روڈ کتنے کی پڑے گی. یہ تھی آج کی کمپیریزن ویڈیو. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ آپ کو تمام آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن ملتا رہے. آپ سے اگلی ویڈیو پہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے گا. شکریہ.